السلام علیکم ورحمت اللہ۔ اس ویڈیو کو دیکھنے والے ہر ایک فرد سے بہت مؤدبانہ درخواست ہے کہ ہمارے اس چینل دا ہیومینٹی کو برائے مہربانی یہ بٹن دبا کر ابھی سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ ہی اس گھنٹی کے نشان پر بھی کلک کر دیجیے تاکہ ہماری تمام اہم ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ سبسکرائب کرنے کے لیے جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ نہایت ہی افسوسناک خبر یہ ہے کہ آج صبح 6:30 بجے مفتی عبد القیوم رائے پوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس دنیا سے رحلت فرما چکے ہیں۔ آپ سبھی سے درخواست ہے کہ ان کے لیے دعائیں مغفرت کریں اور ان کے لیے ایصال ثواب کا اہتمام کریں اور جنازے کی اپڈیٹس کے لیے اس چینل سے جڑے رہیں، انشاءاللہ ہم آپ کو اپڈیٹس دے دے رہیں گے۔ حشر میں پھر ملیں گے میرے دوست، تو بس یہی ہے پیام آخری آخری۔ حشر میں پھر ملیں گے میرے دوست، تو کہنا سب جیت جی کے شکوے گلے، آج سے ختم دنیا کے سب سلسلے۔ کہنا سب جیت جی کے شکوے گلے، آج سے ختم دنیا کے سب سلسلے۔ شمع ڈھلنے کو ہے، دم نکلنے کو ہے، شمع ڈھلنے کو ہے، دم نکلنے کو ہے۔ اب ہے تمام آخری آخری، حشر میں پھر ملیں گے میرے دوست، تو مجھ کو نہلا کے پہنا دیے ہیں کفن، رو چکے مل کے ماں باپ بھائی بہن۔ مجھ کو نہلا کے پہنا دیے ہیں کفن، رو چکے مل کے ماں باپ بھائی بہن۔ موت بھی تو آج حیرت میں ہے، موت بھی دوست تو آج حیرت میں ہے۔ اب قصہ تمام آخری آخری، حشر میں پھر ملیں گے میرے دوست، تو خوشبوؤں میں کفن کو بسانے لگے، میری میت کو دولن بنانے لگے۔ خوش پھر ملیں گے میرے دوست، تو بس یہی ہے پیام آخری آخری، حشر میں پھر ملیں گے میرے دوست۔
دینی و علمی و اصلاحی بیانات، نظم و نعت و حمد وغیرہ کے لیے ہمارا چینل دی ہیومینٹی ضرور سبسکرائب کریں، اور ہماری اپڈیٹس سب سے پہلے پانے کے لیے بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔